एब्सोल्युटली नॉट बोलने की क्या जरूरत थी? तुम्हें क्या, तुमने तो अपनी करप्शन बचानी है, तुमने तो अपने टीटी स्कैंडल में जो मकसूद चपरासी के पैसे सामने आए वो बचाने हैं। तो मेरे पाकिस्तानियों, ये कौमी गैरत की बात है। मेरे मुल्क के अंदर कोई अड्डे दे के अपने ही लोग मारे जाए, इसकी इमरान खान ने मुखालिफत की थी, और ये लोग कह रहे कि एब्सोल्युटली नॉट बोलने की क्या जरूरत थी। फिर एक और चीज मैं आपको बताता हूं, और इसका कंक्लूड करूंगा मैं, ये जो इस वक्त बहुत बड़ी साजिश हो रही है। मेरे पाकिस्तानियों, यूरोपियन यूनियन से मुखातिब होके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक सवाल पूछा, और जुर्रते सवाल पहली दफा इमरान खान ने किया। अब इमरान खान ने क्या सवाल पूछा था? जो फजलुर रहमान की जुमात जो इस्लाम के नाम पर सियासत करती है और इमरान खान के ऊपर यहूदी लाबी और पता नहीं क्या क्या के इल्जामात लगाते हैं, जो इस्लामोफोबिया का, इस्लाम का तर्जुमान बना पूरी दुनिया में। इमरान खान ने सवाल यह पूछा कि क्या हम आपके गुलाम हैं? क्या आप हमें डिक्टेट करेंगे कि हमारी खारजा पॉलिसी क्या होनी चाहिए? क्या आपने उस वक्त हमारे लिए आवाज उठाई जब हम दहशतगर्दी की जंग में आप सबके पार्टनर बने और हमारी पाकिस्तान का नुकसान होता रहा? न सिर्फ नुकसान हुआ, हमारा इकोनॉमिक लॉस हुआ, हमारे पाकिस्तानी शहीद हुए, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के 7,000 से ज्यादा जवान शहीद हुए, बल्कि उसके साथ साथ दहशतगर्दी के मोरद इल्जाम भी हमें ठहराया। तो क्या उस वक्त आपने कोई सवाल पूछा? क्या आपने हमारे लिए आवाज उठाई? यह प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा। दूसरा यह पूछा कि जो कश्मीर में नए दौर का हिटलर मोदी जुल्म सितम के पहाड़ डाल रहा है, उनसे आपने सवाल पूछा? आप हमसे सवाल पूछ रहे हैं, आप हमें डिक्टेट कर रहे हैं। हम गुलाम नहीं, हम एक खुददार मुल्क है। ये ला इलाहा इल्लल्लाह पे यकीन रखने वाले हैं कि अल्लाह के सिवा किसी के सामने सर नहीं झुकाना। हमने खुद ही से रहना है, खुद मुख्तारी है हमारी। उसके बाद ये सारे इकट्ठे हो गए कि यूरोपियन यूनियन को नाराज किया। हालांकि यूरोपियन यूनियन के सरबराह अगले दिन फोन करके प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को किरदार अदा करने की रिक्वेस्ट करते हैं। फजलुर रहमान की जुमात सेनेट जाके इमरान खान के खिलाफ, इस बयान के खिलाफ करारदाद जमा करती है। तो मेरे पाकिस्तानियों, ये मुल्क की गैरत, कौमी गैरत, मुल्क की खुद मुख्तारी और हमारी खुददारी की बात थी। लेकिन जब आप खुददारी की बात करते हैं, खुद मुख्तारी की बात करते हैं, तो मेरी पाकिस्तानियों, इसकी कीमत भी होती है। आजाद खारजा पॉलिसी की भी कीमत अदा करनी पड़ती है। जब आप पूरी दुनिया में इस्लाम को मुत्तहिद करने और इस्लामोफोबिया के खिलाफ आवाज उठाने वाले और आलम इस्लाम के तर्जुमान बनोगे, तो बड़ी बड़ी ताकतों से यह बर्दाश्त नहीं होगा। आप अंदाजा करें कि कितना बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ने के हवाले से। कितना बड़ा प्रोपेगेंडा किया गया इज़हार राय की आजादी पे हमारी दिल आजारी करके और हमारे ऊपर फ्रीडम ऑफ स्पीच के कवानीन लागू करके। लेकिन एक मर्द मुजाहिद इमरान खान ने उनकी मेहनत और जितना प्रोपेगेंडा था उसका दिया, दम तोड़ गया सच बोलने से, इस्लाम का असल बयानिया फैलाने से और उसका जिक्र करने से, दीन का के पैगाम का जिक्र करने से। तो मेरे पाकिस्तानियों, फिर इसके बाद तो साजिशें भी बुनी जाती है, अंदरूनी सतह पे मोहरे भी बहुत हैं, और मोहरे आपको हर जगह पे नजर भी आते हैं। तो मैं अब आता हूं और चंद सवाल करता हूं। मेरा सवाल यह है, और आपको यह पता है कि OIC का इजलास 23 मार्च को होने जा रहा है, मतलब पूरे आलम इस्लाम को इमरान खान मुत्तहिद करके पाकिस्तान बुला रहा है, और 22 और 23 तारीख को पूरे दुनिया के मुसलमान वज़राए खारजा इस्लामाबाद में इंशाअल्लाह होंगे। और ये इमरान खान की एक और बहुत बड़ी कोशिश है आलम इस्लाम को मुत्तहिद करने की। जब ये कोशिश हो रही थी तो यहां पे अदम एतमाद का राग अलापा जा रहा था। फजलुर रहमान का ऐलान हुआ कि 23 मार्च को हम इस्लामाबाद रवाना होंगे। तो फजलुर रहमान साहब 23 तारीख को तो पूरे आलम इस्लाम के वज़राए खारजा इस्लामाबाद आ रहे हैं। जब इस्लामोफोबिया के खिलाफ करारदाद मंजूर हो गई अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में, जब OIC के तमाम रहनुमा इस्लामाबाद आ रहे हैं, उस वक्त अदम एतमाद और इन चीज़ों को आपको क्यों
ضرورت پیش آئی. اور یہ جو ضمیروں کے سوداگر آپ بنے ہو اور ضمیر فروشی کے پورا جو سندھ ہاؤس اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہے, یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ آپ نے تو اپنے مارچ کے اوپر سندھ کے عوام کی ترقی کا پیسہ جو زرداری کے فیک اکاؤنٹس میں جاتا تھا وہ پیسہ آپ نے استعمال کیا. لیکن جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہے یہ کیوں ہو رہی ہے؟ اس موقع پر کیوں ہو رہی ہے؟ کیا آپ پوری پاکستانی قوم کو اس کا جواب دینا پسند کریں گے؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح دیر، سوات، حافظ آباد، ساؤتھ پنجاب یہ بڑے بڑے جلسے ہوئے اور عمران خان کے لیے پوری پاکستانی قوم نکل آئی. انشاءاللہ 27 تاریخ کو اسلام آباد ڈی چوک میں پوری پاکستانی قوم آئے گی, اپنی لیڈر کے ساتھ کھڑی ہوگی, کیونکہ پاکستانی قوم خوددار ہے. ہمارے اندر یہ جو چند سیاسی لوگ ہیں, سیاسی خاندان ہے جنہوں نے پاکستان کے اوپر حکومت کی, یہاں پہ پیسہ لوٹا, پاکستانی قوم کا خون چوسا, باہر جائیدادیں بنائی, جن کے فیک اکاؤنٹس ہو, جن کے افشور اکاؤنٹس ہو, جن کی باہر جائیدادیں ہو, وہ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے. اور میں اپنے پاکستانیوں سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا عمران خان نے امریکہ کو اڈے دینے کا سے جو انکار کیا اور ایبسولوٹلی ناٹ بولا, کیا یہ آپ کی دل کی ترجمانی ہے؟ کیا آپ کی دل کی آواز ہے؟ کیا آپ بھی اس طرح سمجھتے ہیں کہ جو ہمارے پاکستانی اس دہشت گردی کی جنگ میں شہید ہوئے تھے ہمیں اور جنازے نہیں اٹھانے؟ اگر آپ سمجھتے ہیں تو آپ نے نکلنا ہوگا اور ساتھ دینا ہوگا. میرے پاکستانیوں, اور آپ تو نکلے, لیکن آپ نے ان سے سوال پوچھنا ہے اور سوال پوچھیں گے. میں دیکھ رہا ہوں فیصل آباد میں جو ایک ایم این اے تھا اس کے شہر میں بھی لوگ نکل آئے, دوسری جگہ پہ لوگ نکل آئے کہ ایک تو ضمیروں کے سوداگر ہے, دوسرے ضمیر فروش ہے. کہ عمران خان نے جب خودداری کی بات کی, ایبسولوٹلی ناٹ بولا, ڈرون گرانے کی بات کی, یورپین یونین کو جرأت سوال کیا, تو اس کے بعد آپ سب متحد ہو گئے اور بیرونی اور اندرونی سازشیں شروع ہو گئی. تو اب سوال پوچھیں گے اور میں ان سب کو بتانا چاہتا ہوں انشاءاللہ یہ سرکس تو ختم ہو جائے گا, یہ آپ دیکھ لیں گے, کیونکہ یہ تو سارے ضمیر فروش عمران خان کے ساتھ تو ان کا مقابلہ ہے نہیں, کر ہی نہیں سکتے. نظریے اور ذاتی مفادات کی جنگ میں مقابلہ ہو ہی نہیں سکتا. نظریہ جیتے گا, ذاتی مفاد کو شکست دی ہوگی. کاز کے لیے اور ذاتی مفادات کی لڑائی میں کاز ہی جیتے گا, بڑا مقصد جیتے گا. یہ پاکستان کی خود مختاری, پاکستان کی خودداری, پاکستان کی سالمیت کی بات ہے. یہ اسلام کی ترجمانی کی بات ہے. یہ اسلاموفوبیا کے خلاف ایک بڑی اور مؤثر آواز کی بات ہے, اور اس کے بعد OIC تمام مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کی بات ہے. تو جب بھی میں باقی جماعتوں کو بھی کہتا ہوں کہ اس کے بعد آپ کے لوگ انشاءاللہ, یہ پاکستانی اگر ایک ریڈیو والا بھی ہے, چھوٹا دکاندار بھی ہے, ایک رکشے والا بھی ہے, ایک ڈرائیور ہے, ایک تنخواہ دار ہے, جب بھی آپ جہاں پہ جائیں گے آپ سے سوال ہوگا کہ جب ملک کا وزیر اعظم, عمران خان نے تو کہہ دیا ہے کہ حکومت کیا چیز ہوتی ہے, میری جان بھی اس مقصد کے لیے چلی جائے میں پھر بھی اس کے اوپر کمپرومائز نہیں کروں گا. وہ تو کڑا ہے, اس کی جماعت تو کڑی ہے, اس کی حکومت تو کڑی ہے. لیکن جو ایم این اے, چاہے وہ نون لیگ کا ہو, پیپلز پارٹی کا ہو, وہ اگر اس سازش میں حصہ بنے گا اور یہ جو عدم اعتماد کا ایک پتہ نہیں کہ ایک تماشا لگایا ہوا ہے, اس میں حصہ دے گا, وہ سوالوں کے جواب دے گا. ہماری پاکستانی قوم غیرت مند ہے. آپ کہتے ہو کہ ایبسولوٹلی ناٹ کیوں بولا, فضل الرحمان کہتا ہے کہ یورپین یونین کو للکارا کیوں, لیکن قوم خوددار ہے, قوم کڑی ہے, قوم غیرت مند ہے, قوم خودداری چاہتی ہے. تو میرے پاکستانیوں, یہ جو لوگ یہاں پہ روزانہ سرکس لگاتے ہیں یہ معنی نہیں رکھتے, کیونکہ یہ ذاتی مفادات کی جنگ لڑ رہے ہیں. ان کا پیسہ باہر پڑا ہوا ہے. جو آپ کو یاد ہوگا وے آف دی ورلڈ ایک کتاب ہے جس میں فرزند زرداری کو اس کی والدہ فون کرتی ہے کہ بیٹا آپ کے اکاؤنٹس, مطلب جو ہم نے کرپشن کی ہے وہ پیسہ کہاں کہاں پہ پڑا ہے. تو جب وہ دنیا وہ سنتی ہے تو کیا یہ دنیا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتے ہیں؟ یہ بات نہیں کر سکتے. تو میرے پاکستانیوں, اس وقت یہ تمام چیزیں چل رہی ہے, آپ کے سامنے ہیں, اور جو پاکستان اور پاکستان کی جو ایک بہتر ہماری پالیسی جا رہی ہے اس کے خلاف اگر کوئی اس قسم کے ہتھکنڈے ہوں گے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ دیکھیں گے پورا پاکستان اس وقت ان لوگوں سے سوال کر رہا ہے. سینٹ میں بھی آپ نے یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادوں کو دیکھا تھا, ووٹ خرید رہے ہیں.
کیونکہ ان کا قوم سے، ملک سے کوئی سروکار ہی نہیں ہے. یہ تو ضمیروں کے سوداگر ہے اور یا ضمیر فروش ہے، ادھر جھک جاتے ہیں، بات نہیں کر سکتے. تو یہ تو چند چیز میں یہ چیز ختم ہو جائے گی. لیکن میرے پاکستانیوں، پاکستان کی خود مختاری اور خودداری کا یہ مقدمہ جاری رہے گا. عمران خان اسی طرح آواز اٹھاتا رہے گا. آج میں آپ سب سے اس لیے بات کر رہا تھا کہ ہم سب کے لیے خوشی کا مقام ہے، اور آج ہمیں یوم تشکر منانا چاہیے کہ جو اسلاموفوبیا کے خلاف ایک علم بلند کیا تھا، آواز بلند کی تھی، عالم اسلام کی ترجمانی کا آغاز کیا تھا. اللہ کا شکر ہے کہ اقوام متحدہ کے ایوان میں اس کے خلاف قرارداد منظور ہو گئی ہے، اور ہر 15 مارچ کو انشاءاللہ عالمی دن منایا جائے گا اسلاموفوبیا کے خلاف. آپ سب کا شکریہ.